أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسوسوا سي نجات کی دعا. رب أنزلني رب أنزلني منزلا مباركا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنْزِلِينَ. جو شخص شیطانی وساوس سے بچنا چاہے اور خشوع و خضوع والی نماز پڑھنا چاہے تو وہ اس آیت کو باکثرت پڑھے. ناظرین، اگر وظیفہ اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے.